बादशाह जानी दोनों हाथ सीने पर बांधे दीवार से टेक लगाए खड़ा था। सामने बिस्तर पर लेटी हुई रुखसाना को देख रहा था। रुखसाना अपने बच्चे के साथ पलंग पर नीम तराश थी और उसे अपनी दास्तान सुना रही थी। वो दास्तान जिसकी इब्तिदा फरजाना और बादशाह जानी ने की थी, लेकिन इंतहा से पहले ये दास्तान बीच में अटक रही थी। बादशाह जानी को फरजाना नहीं मिल रही थी, फरजाना को सुकून नहीं मिल रहा था और रुखसाना के हाथ से अपने शौहर की मोहब्बत फिसली जा रही थी। रुखसाना की अम्मी और अब्बू बरामदे में सो रहे थे। सुबह होने वाली थी। सारी रात दास्तान सुनने सुनाने में गुजर गई थी। बादशाह जानी ने दरवाजे को अंदर से बंद कर लिया था। दोनों मियां बीवी एक दूसरे से जरा दूर थे। रुखसाना ने उससे कई बार कहा कि वो उसके पास आकर बैठे, मगर वो अजनबी की तरह दूर एक दीवार से टेक लगाए उसे देखता रहा और उसकी बातें सुनता रहा। जब बातें खत्म हो गईं तो उसने कहा, तुम कितना सच बोल रही हो ये मैं नहीं जानता। जब फरजाना मिलेगी तो उससे बातें सुनने के बाद ही मालूम होगा कि असल बात क्या है। जानी, मैंने तुम्हारी जिंदगी में आने के बाद कभी तुमसे झूठ नहीं बोला। हमेशा तुम्हारा एतमाद हासिल करने की कोशिश करती रही। क्या तुम्हें यकीन नहीं है कि मैं जो कुछ कह रही हूं वो दुरुस्त है? वो इनकार में सर हिलाकर बोला, एक बार धोखा खा चुका हूं। जब तक तुम्हारी बातों की सच्चाई मालूम नहीं होगी उस वक्त तक मैं तुम्हारी बात का यकीन नहीं करूंगा। और ये देखो कि तुमने सारी दास्तान सुना दी, मगर ये नहीं बताया कि फरजाना अब कहां है। मैं नहीं जानती। अगर जानती तो अभी तुम्हें उसके पास पहुंचा देती और वो मेरी बातों की तस्दीक कर देती। तुम अपनी सच्चाई दिखाना चाहती हो। क्या ये अच्छा होता कि शादी की पहली रात सब कुछ सच सच बता देती। वो तुम्हारी पड़ोसन थी और मैं इस बात से बेखबर रहा। दोनों के दरमियान खामोशी रही। फिर बादशाह जानी ने पूछा, फरजाना ने कितने अरसे बाद नाज़माबाद का मकान छोड़ दिया था? हमारी शादी के तकरीबन 6 माह बाद। क्या तुम माँ बेटी ने या मोहल्ले वालों ने उन माँ बेटी से यह नहीं पूछा कि वो मकान बेचने के बाद कहां जा रहे हैं? हमने नहीं पूछा। हमें उनके जाने की खबर भी नहीं हुई। उनके जाने के बाद मालूम हुआ। मोहल्ले वालों को बता गई थी कि फिलहाल पापोश में किराए के मकान में रहेंगे, फिर अपना मकान खरीदेंगे, कभी कभार आती रहेंगी। वो तुम्हारी पक्की सहेली थी, फिर तुमसे दूर क्यों चली गई? तुम्हें अपना पता क्यों नहीं बताया उसने? वो मुझसे दूर नहीं जा सकती थी, तुम्हारी वजह से दूर हो गई। डरती है कि वो मिलेगी तो तुमसे सामना होगा। वो झुंझलाकर बोला, मुझे फरेब देने से पहले उसे डर नहीं लगा? फरेब देने के बाद डर लगता है। क्या मैं उसे खा जाऊंगा? तुम उसे नहीं खाओगे, मगर यह भी तो मालूम हो कि मिलकर करोगे क्या। मैं मालूम करूंगा कि उसने मुझे धोखा क्यों दिया। ये सारी बातें मैं तुम्हें बता चुकी हूं। मैं उसकी जबान से भी सुनना चाहता हूं। तुम उसकी जबान से कुछ सुनने के लिए नहीं, उससे मिलने के लिए बेचैन हो। ये देखना चाहते हो कि 2 दिनों तक मोहब्बत जताने वाली की मोहब्बत सिर्फ 2 दिनों तक ही थी या अब भी है। बादशाह जानी उस पर से नजरें हटाकर अपने बच्चे की तरफ देखने लगा। रुखसाना ने कहा, मुझसे नजरें चुराओगे तो बात नहीं छुपेगी। तुम तो कभी झूठ नहीं बोलते हो जानी। सच सच बताओ कि मुझे छोड़कर उससे शादी करोगे। वो आहिस्ता आहिस्ता चलता हुआ उसके पास आया, फिर बिस्तर के एक सिरे पर बैठकर बच्चे को देखते हुए बोला, मैं तुम्हें नहीं छोड़ सकता। ये बात मैं पहले भी बोल चुका हूं, फिर तुम शक क्यों करती हो? बस मैं उससे मिलना चाहता हूं। क्यों मिलना चाहते हो? मैं तुम्हारी बीवी हूं, तुम्हारे लिए किसी बात में कमी नहीं करती, फिर तुम किसी दूसरे से क्यों मिलोगे? क्यों मेरा दिल जलाओगे? इसमें जलने की क्या बात है? उसने मुझे मोहब्बत का फरेब दिया था। मैं देखना चाहता हूं कि वो वाकई फरेब था या मोहब्बत भी थी। अगर वो मुझसे मोहब्बत कर रही होगी तो मैं उसे कुछ नहीं कहूंगा, और अगर उसने मुझसे मोहब्बत नहीं की थी, उल्लू बनाया था और मुझे फांस कर तुम तक पहुंचाया था, तो मैं उसे जिंदा नहीं छोड़ूंगा, क्योंकि मैं उल्लू नहीं हूं। ऐसी बातें ना किया करो। अब तुम तन्हा नहीं रहे, तुम पर मेरी और बच्चे की जिम्मेदारी है। खुदा न खास्ता तुम कत्ल करने के इल्जाम में फांसी पर चढ़ गए तो मेरा और बच्चे का क्या होगा? तुम हमारे बारे में भी सोचा करो। वो झुंझुलाकर खड़ा हो गया, इधर से उधर टहलने लगा, बुड़बुड़ाने लगा। तुम कहती हो तुम्हारे लिए सोचूं, बच्चे के लिए सोचूं, उधर फरजाना के लिए ना सोचूं तो दिमाग खुद उसके लिए सोचने लगता है। कभी तुम्हारी तरफ देखता हूं तो तुम्हारा झूठ और फरेब मुझे बेचैन कर देता है।
मैं मोहब्बत करते करते तुमसे नफरत करने लगता हूं। रुखसाना ने बिस्तर से उठकर बैठते हुए कहा, अगर नफरत है तो मेरा गला घोंट कर मुझे मार डालो। एकदम नहीं मार सकते तो हरजाई शोहरों की तरह आहिस्ता आहिस्ता मारो। फरजाना का नाम लो और मेरी नींद उड़ा दो, मेरी भूख मार दो। फरजाना का नाम लो और मुझे किसी करवट चैन न लेने दो। मेरे दिल में उम्मीद की कली न खिलने दो। मेरी सब आरजुओं को हलाक कर दो। मुझे तो निकाह के 2 बोल ने तुम्हारा कर दिया। वफा के नाम पर तुम्हारी पाबंद हो गई। किसी दूसरे का नाम भी लूं तो हया की मार पड़ती है। बेशक मैं तुम्हें धोखा देकर अपनी मर्जी से तुम्हारी जिंदगी में आई, मगर याद रखो कि आकर कैसे असीर हुई। पर होते हुए भी कभी यहां से उड़कर ना जा सकूंगी। मैं मानता हूं, लेकिन तुम्हें भी मानना होगा कि तुमने मुझे धोखा दिया है। मैं इस धोखे को कैसे भुला दूं? जानी तुम कैसे हो? मेरे फरेब का एहसास करते हो, मेरी वफा का शुमार नहीं करते। वो कौन सी जगह है जहां अच्छे और बुरे को, पसंद और नापसंद को एक साथ नहीं तोला जाता? क्या कसाई तुम्हारे लिए गोश्त के साथ हड्डियां नहीं तोलता? क्या तुम्हें तकदीर फूल के साथ पत्थर नहीं मारती? हमारी दुनिया में जब ऐसा होता है तो फिर मेरी भी एक ऐसी ही खता मुआफ कर दो। मैंने तुमसे कुछ नहीं मांगा, सिर्फ मुआफी मांगती हूं। वो आहिस्ता आहिस्ता चलता हुआ उसके पास आया, फिर बिस्तर पर बैठ गया, उसके बाद लेट गया। जानी ने कहा कि रोना शुरू ना कर देना, मैंने तुम्हें मुआफ कर दिया है। बताओ कैसे मुआफ किया है? ऐसे कि अब मैं तुम्हें झूठी और फरेबी नहीं कहूंगा। जो कुछ तुमने किया वो एक गलती थी, और मैं जानता हूं कि तुम और कोई गलती नहीं करोगी। नहीं जानी, मुझे ये मुआफी नहीं चाहिए। तुम मुझे सारी उम्र मेरी गलती और मेरे फरेब का ताना देते रहो, मैं इसे बर्दाश्त कर लूंगी। तुम अब तक नहीं समझे कि औरत किसी दूसरी औरत का जिक्र बर्दाश्त नहीं करती। तुम फरजाना को भूल जाओ, उसका नाम तक जबान पर ना लाओ। उसने रुखसाना को थपकते हुए छत की तरफ घूरते हुए कुछ सोचते हुए कहा, अच्छी बात है, मैं वादा करता हूं कि तुम्हारा दिल नहीं चलाऊंगा, फरजाना की बात भी नहीं करूंगा, उसका नाम भी नहीं लूंगा। अब ठीक है ना? वो खुश हो गई, उसके सर को सहलाते हुए बोली, देखो दिन निकल आया है, मैं सर सहलाती हूं, तुम सो जाओ। वो उठते हुए बोला, नहीं, तुम्हें आराम से गहरी नींद सो जाना चाहिए, और तुम्हारी अम्मी को कमरे में रहना चाहिए ताकि वो बच्चे का ख्याल रखें। मैं बाहर जाता हूं, टैक्सी में पिछली सीट पर सोकर अपनी नींद पूरी कर लूंगा। वो बड़ी मोहब्बत से रुखसत हो गया। दरवाजा खोलकर बाहर आया तो उसकी सास एक तरफ बिस्तर पर बैठी हुई थी और फरीद अहमद गहरी नींद में डूबे हुए थे। उसने सास को घूर कर देखा। वो हाथ हिलाकर बोली, मुझे ऐसे ना देखा कर, नहीं तो आंखें फोड़ दूंगी। वो बैक वक्त नर्म होकर मुस्कुराते हुए बोला, मैं गलती पर था। अभी आपकी बेटी ने मुझे अच्छी तरह समझा दिया है कि वही मेरी रुखसाना है। मैं खामखा किसी दूसरी लड़की के मुताल्लिक सोच रहा था और शक कर रहा था कि आप लोगों ने मुझे धोखा दिया है। तौबा तौबा, मैं कैसी गलती पर था। वो फौरन खुश होकर बोली, कोई बात नहीं बेटे, बच्चों से गलती हो ही जाती है और हम बड़े तो मुआफ करने के लिए होते हैं। जाओ आराम से सो जाओ। मुझे नींद कहां आएगी, मैं तो अभी बहुत कुछ सोच रहा हूं, आपके लिए कुछ करना चाहता हूं। हाय बेटे, मेरे लिए क्या करोगे? अपनी बीवी और बच्चे के लिए सोचो। नहीं, पहले मैं आपके लिए सोच रहा हूं कि एक प्लॉट और खरीद लूं। वहां मैं एक बड़ा सा बागीचा बनाऊंगा, उसमें बहुत से रंग बरंगे फूल खिलेंगे, वहां एक फव्वारा भी होगा। वो हैरानी से बोली, क्या तुम मेरे लिए बागीचा बनाओगे? हाँ, उस बागीचे में फूलों की बारादरी में एक चांदनी का झूला होगा और उस झूले के नीचे एक कब्र होगी। वो चौंक कर बोली, कब्र? किसकी कब्र? वो दांत किचकिचाकर घूंसा दिखाते हुए बोला, तुम्हारी कब्र, और उस कब्र के ऊपर मैं झूला झूलता रहूंगा। ये कहकर वो तेजी से पलटकर जाने लगा। उसने दोनों कानों में उंगलियां ठूंस ली थीं। उसकी सास यकीनन बुड़बुड़ा रही होगी, उसे बहुत कुछ सुना रही होगी, लेकिन उसे सुनाई नहीं दे रहा था। वो कानों में उंगलियां ठूसकर दूर खड़ी हुई टैक्सी के पास आया और फिर दरवाजा खोलकर अंदर पहुंचा। दरवाजे को बंद किया और पिछली सीट पर आराम से लेट गया। उसकी सास बुड़बुड़ाते हुए कमरे में आई। रुखसाना ने पूछा, क्या हुआ अम्मी? होगा क्या, ये लड़का तो मेरी बिल्कुल इज्जत नहीं करता है। कोई एक बात हो तो तुम्हें बताऊं। आखिर हुआ क्या? वो पागल का बच्चा कह रहा था कि मेरे लिए प्लॉट खरीदेगा।
امی آپ خامخواہ انہیں گالیاں دے رہی ہیں. کیا آپ کے لیے پلاٹ خریدنا کوئی جرم ہے؟ آگے تو سنو. کہتا ہے کہ میرے لیے بہت ہی خوبصورت باغیچہ بنائے گا. امی وہ ایسا کریں یا نہ کریں مگر آپ کے لیے محبت سے ایسا سوچتے ہیں. واہ بیٹی واہ، بڑی محبت ہے. آگے تو سنو. آپ سنائیے. وہ اس باغیچے میں ایک قبر بنائے گا اور اس قبر کے اوپر جھولا جھولے گا. یعنی قبر میری ہوگی اور جھولا اس کا ہوگا. میں لعنت بھیجتی ہوں ایسے داماد پر. رخسانہ کے چہرے سے دکھ اور پریشانی کے تاثرات ابھرے. پھر وہ آہستگی سے بولی، امی مجھے افسوس ہے کہ انہوں نے آپ کی شان میں گستاخی کی، لیکن آپ میرے سامنے ان پر لعنت نہ بھیجیں، نہ ہی اپنے زبان سے گالی نکالیں. وہ ہاتھ نچا کر بولیں، واہ بیٹی خوب اپنے میاں کی حمایت کر رہی ہو. میرے ساتھ جو بدتمیزی ہو رہی ہے اس کا تمہیں احساس تک نہیں ہے. میں اتنے عرصے میں جانی کو خوب اچھی طرح سمجھ گئی ہوں. امی وہ بیل کی طرح بالکل سیدھے ہیں. جب کوئی انہیں چھیڑتا ہے تو وہ سینگ مارتے ہیں، ورنہ کسی کو نقصان نہیں پہنچاتے. ہم نے انہیں بھی اتنی بری طرح چھیڑا ہے کہ ان کا سینگ مارنا فطری امر ہے. جب وہ کمرے سے نکل کر جا رہے تھے تو ہمارے درمیان پوری طرح سمجھوتا ہو چکا تھا اور وہ مطمئن تھے. کمرے سے باہر جاتے یقیناً آپ نے انہیں کسی بات سے دکھ پہنچایا ہوگا، جبھی تو انہوں نے آپ سے ایسی بات کہہ دی. لو بیٹی، تم تو مجھے ہی الزام دے رہی ہو. بھلا میں اسے کیا کہوں گی؟ اس نے کمرے سے نکلتے ہی مجھے گھور کر دیکھا تو میں نے بس اتنا ہی کہا کہ مجھے اس طرح مت گھورو، نہیں تو آنکھیں پھوڑ دوں گی. بس یہی بات ہوئی نا. کیا اتنی سی بات آپ کی سمجھ میں نہیں آتی کہ جو کھیل ان کے ساتھ کھیلا گیا ہے اس کے نتیجے میں وہ ذرا سا گھور کر دیکھتے ہیں تو اسے برداشت کرنا چاہیے. میں آہستہ آہستہ انہیں راہ پر لا رہی ہوں لیکن آپ سے برداشت نہیں ہوتا. بچہ رونے لگا. وہ بڑبڑاتے ہوئے بچے کے پاس آئیں. اچھا میں ہی بری ہوں، اولاد کے لیے جان دو پھر بھی کوئی صلہ نہیں ملتا. وہ بچے کو اٹھا کر اسے چپ کرانے لگی. رخسانہ بھی چپ تھی. وہ جانتی تھی کہ اس کی امی باتوں سے قائل ہو جاتی ہیں لیکن اپنی ہار نہیں مانتی. وہ بحث کو آگے بڑھانا چاہتی تھی. تھوڑی دیر کے بعد اس کی امی نے پوچھا، جانی سے کیا باتیں ہوئی تھیں؟ میں نے انہیں سب کچھ بتا دیا ہے. وہ حیرانی سے بولی، کیا سب کچھ بتا دیا ہے؟ جی ہاں. اب چھپانے سے بات اور بگڑی جا رہی تھی. وہ فرزانہ کو دیکھ چکے ہیں. فرزانہ بھی ایک رکشے میں بیٹھی انہیں دیکھتی رہی تھی. یعنی اپنی حرکتوں سے ظاہر کر دیا تھا کہ وہ انہیں پہچان رہی ہے اور وہی رخسانہ ہے جو شادی سے پہلے مل چکی تھی. اس کی امی نے کہا، بیٹی میں اس لڑکی کو خوب جانتی ہوں. اس کی نیت میں پہلے ہی سے کھوٹ تھا. اگر تمہارا چہرہ بگڑنے میں اس کا ہاتھ نہ ہوتا تو وہ کبھی جانی کو تمہارے ہاتھ نہ لگنے دیتی. میں یقین سے کہتی ہوں کہ وہ جان بوجھ کر جانی کے سامنے آئی ہوگی. رخسانہ نے انکار میں سر ہلا کر کہا، نہیں، اتفاقاً ایسا ہو گیا. ویسے فرزانہ نے مجھ سے وعدہ کیا تھا کہ جانی سے سامنا ہوگا تو اجنبی بن جائے گی. وہ اپنے وعدے پر قائم نہیں رہ سکی. شاید آپ درست کہتی ہوں. وہ بہت چالاک ہے. بظاہر اس کے سامنے آ کر اس سے باتیں نہیں کی، اس سے دور ہوتی چلی گئی. یوں اس نے اجنبیت کو قائم رکھا لیکن پلٹ کر مسلسل دیکھتے رہنے کے انداز سے بادشاہ جانی کو اشارہ دے گئی کہ وہ اجنبی نہیں ہے، اسے پہچانتی ہے. اگر وہ ایسی ہی چالیں چلتی رہی تو تمہارا گھر تباہ ہو جائے گا. میں اس سے جا کر ملوں گی، اسے پھر سمجھاؤں گی کہ وہ ایسی حرکتیں نہ کرے. تمہارے سمجھانے سے وہ نہیں سمجھے گی. وہ تم سے جلتی ہے. اس کے جلنے سے کچھ نہیں ہوگا. ابھی جانی نے مجھ سے وعدہ کیا ہے کہ اب کبھی فرزانہ کا ذکر نہیں کرے گا اور نہ ہی اس کا نام زبان پر لائے گا. آپ دیکھتی رہیے، میں رفتہ رفتہ جانی کے دماغ سے اس کا نام مٹا دوں گی. جب تمہیں اعتماد ہے تو پھر اس چڑیل سے جا کر کیوں ملنا چاہتی ہو؟ ایک کوشش ادھر سے بھی ہونی چاہیے. کیا حرج ہے اگر دشمن کو بھی سمجھایا جائے؟ اس سے کب ملو گی؟ چھٹی کا غسل کیے بغیر تم باہر نہیں نکل سکتی. 6 دن بہت ہوتے ہیں. ان 6 دنوں میں اس نے کوئی دوسری چال چل دی تو؟ امی میں اتنی کمزور نہیں ہوں. میں جانی کی طرف سے اپنا محاذ مضبوط کر رہی ہوں. جانی میرے قابو میں رہیں گے، میری بات مانتے رہیں گے. وہ بہت اچھے ہیں امی. آپ انہیں نہیں سمجھ سکتی. یہ باتیں مجھ پر چھوڑ دیں. اچھا اب مجھے نیند آ رہی ہے، آپ ذرا بچے کا خیال رکھیں. وہ بستر پر آرام سے لیٹ گئی.
टैक्सी की पिछली सीट पर बादशाह जानी भी आराम से लेटा हुआ था, मगर बे आराम था। अंदर वही हलचल मची हुई थी कि फरजाना कहाँ है, वो उसे कहाँ ढूंढे। कराची शहर शैतान की आंत की तरह फैला हुआ है और दिन ब दिन फैलता ही जा रहा है। वो उसे एक तरफ से ढूंढना शुरू करेगा, दूसरी तरफ से ये शहर और आगे फैलता चला जाएगा। तलाश जारी रहेगी, कभी खत्म ना होगी। वो सोच रहा था कि दुनिया कहती है कि ढूंढने से खुदा भी मिल जाता है, मगर अक्ल वालों को मिलता है, और मेरे पास अक्ल नहीं है। मैं कैसे ढूंढूं? फिर वो अचानक ही उठ बैठा। हां, मिस्त्री चाचा। मिस्त्री चाचा अक्लमंद हैं। वो मुझे रास्ता दिखा सकते हैं, किस तरह फरजाना तक पहुंचा जा सकता है। मुझे अभी उनसे मिलना चाहिए। वो फौरन ही पिछली सीट से उठकर अगली सीट पर आ बैठा, फिर गाड़ी स्टार्ट करने लगा। इंजन ठंडा हो गया था, इसलिए स्टार्ट होने में देर हो रही थी। इंजन के घरर घरर की आवाज कमरे तक पहुंच रही थी। रुखसाना उस वक्त तक गहरी नींद में डूब गई थी। उसकी अम्मी ने खिड़की के पास आकर देखा। उस वक्त बादशाह जानी ने भी सर घुमाकर खिड़की की तरफ देखा, फिर गाड़ी से उतरकर बोला, ए, तुम मेरी गाड़ी को क्यों देख रही हो? इसीलिए तो बेचारी सहमी हुई है, स्टार्ट नहीं हो रही है। देखो, मैं बोलता हूं कि एक वक्त में किसी एक को आंखें दिखाओ, अपने दामाद को या गाड़ी को। अपने दामाद को डराओ या गाड़ी को। बड़ी बी को बहुत गुस्सा आया। फिर बेटी की बात याद आई कि जानी को मोहब्बत से समझाया जाए तो वो समझ लेता है। वो अचानक ही मुस्कुराकर जानी को देखने लगी। जानी ने हैरानी से उनकी मुस्कुराहट को देखा, फिर पूछा, ए, क्या तूने अपने दांत मांज लिए हैं? अभी नहीं। क्या कुल्ली कर ली है? अभी करूंगी। लेकिन तुम क्यों पूछ रहे हो? दांत भी नहीं मांजे, कुल्ली भी नहीं की। तुम्हें बासी मुंह मुस्कुराते हुए शर्म नहीं आती? मैं खूब समझता हूं, जब सास मुस्कुराती है तो इसका मतलब यह होता है कि दामाद को चबाने से पहले अपने दांत तेज कर रही है। यह कहते ही उसने गाड़ी स्टार्ट की। वो फौरन ही स्टार्ट हो गई। वो अपने प्लॉट के इहाते से निकलकर सड़क पर पहुंच गया। उधर रुखसाना की अम्मी खिड़की के पास खड़ी तिल मिला रही थी, मुट्ठियां भेंच रही थीं। उनकी समझ में नहीं आ रहा था कि किस तरह जानी की बोटियां नोच लें या अपना ही सर दीवार से टकराना शुरू कर दें। उन्होंने खिड़की के पट बंद कर दिए, फिर पलटकर गुस्से से रुखसाना की तरफ देखने लगीं। वो बेटी को कुछ बातें सुनाना चाहती थीं, लेकिन वो गहरी नींद सो रही थी। उसका चेहरा पूरी तरह खुला हुआ था, आधा हसीन चेहरा जिसे सब कबूल करने के लिए तैयार थे, और आधा चेहरा जो दाग दाग था, जिसे सिर्फ जानी कबूल कर रहा था। वो कितनी खुश थी, मुतमईन थी। उसकी अज़वाजी जिंदगी में मसाइल पैदा हो गए थे, मगर वो बड़े हौसले से, हिम्मत से जानी को अपने हाथ में रखे हुए थी। बेटी के अज़्म और उसकी जहानत से पता चलता था कि जानी हाथ से बेहाथ नहीं होगा। जानी गैराज के सामने पहुंच गया। लड़के गैराज खोलने के बाद अब अपना काम करने लगे थे। मिस्त्री चाचा अभी नहीं आए थे। जानी को वहां बैठकर इंतजार करना पड़ा। इंतजार करते करते वो एक बेंच पर लेट गया। लेटते ही उसे नींद आ गई। रात भर का जागा हुआ था, परेशान भी था, जिस्मानी थकन भी थी और ज़हनी उलझन भी। इन सब ने मिलकर उसे गहरी नींद सुला दिया था। फिर मिस्त्री चाचा ने उसे झंझोड़ कर उठाया। उठो जानी, 2 बज रहे हैं, क्या भूखे सोते रहोगे? वो जल्दी से उठकर बैठ गया। आंखें मलते हुए मिस्त्री चाचा को देखकर बोला, चाचा, मैं बहुत देर से इंतजार कर रहा था, तुमसे बहुत जरूरी काम है। मैं बहुत देर से आया हुआ हूं। तुम्हें इसलिए नहीं उठाया कि रात भर शायद जागते रहे हो, इसलिए सोने दिया। और तुम्हारे जरूरी काम को भी मैं जानता हूं। तुम्हारी खोपड़ी में वही कीड़ा कुलबुला रहा होगा कि दूसरी लड़की कौन है और कहां है। वो मिस्त्री चाचा का हाथ थाम कर बोला, चाचा, तुम्हारा जवाब नहीं है। तुम बहुत अक्लमंद हो, एकदम से दिल की बात समझ लेते हो। बताओ ना, वो कहां मिलेगी? अरे मैं क्या उसका रिश्तेदार हूं कि उसका पता बता दूं? मिस्त्री चाचा ने परेशान होकर उसे देखा, फिर उसके पास बैठते हुए बोले, देखो जानी, तुम्हारी बीवी मेरी बहू बहुत अच्छी है, मैं उसे बेटी मानता हूं। तुम उसके होते हुए किसी दूसरी लड़की का जिक्र करते हो तो ऐसा लगता है जैसे मेरी अपनी बेटी पर जुल्म कर रहे हो। उसने चाचा की दाढ़ी को आजिज़ी से छूते हुए कहा, देखो, उसे बेटी ना बनाओ। अगर बना रहे हो
تو جواب دو کہ ان لوگوں نے میرے ساتھ دھوکہ کیوں کیا، اور دھوکہ کیا ہے تو اس کی سزا انہیں کیا ملنی چاہیے۔ یہ تو کوئی بات نہ ہوئی کہ وہ جھوٹ بھی بولیں اور دھوکہ بھی دیں، اور تم اسے بیٹی بنا کر ان کے رشتہ دار بن کر ان کے سارے گناہوں پر پردہ ڈال دو۔ یہ تو کوئی انصاف نہ ہوا۔ میں کیا انصاف کروں؟ مجھے معلوم ہے کہ تمہارے ساتھ دھوکہ ہوا ہے، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ قسمت سے تمہیں بہت اچھا گھر مل گیا ہے، لڑکی اچھی مل گئی ہے۔ وہ کتنی سگھڑ ہے، کتنی ذہین ہے، کیا تم اس کی قدر نہیں کر سکتے؟ تم اس کے دھوکے اور جھوٹ کو بھلا نہیں سکتے؟ چاچا یہ بات تو وہ بھی کہتی ہے کہ میں اس کے فریب کو بھلا دوں۔ چلو بھلا دیا۔ میں نے اس سے وعدہ بھی کیا ہے کہ اب میں اسے تانے نہیں دوں گا اور اس کے سامنے فرزانہ کا نام بھی نہیں لوں گا۔ جب تم نے وعدہ کیا ہے تو پھر وعدہ خلافی کیوں کر رہے ہو؟ ایک بات مجھے بتا دے، کیا تجھے رخسانہ پسند نہیں ہے؟ کیا تجھے اپنے بیٹے سے محبت نہیں ہے؟ بیٹے سے محبت ہے، رخسانہ کو بھی چاہتا ہوں، اس کی عزت بھی کرتا ہوں، اسے کبھی چھوڑ نہیں سکتا، مگر فرزانہ کی بات اور ہے۔ اس کی بات اور کیوں ہے؟ بس کیا بتاؤں، مجھے ٹھیک سے بولنا نہیں آتا۔ سمجھ لو کہ یہ رخسانہ، یہ بچہ، یہ ساری کی ساری دنیا اور ہے، اور وہ فرزانہ اور ہے۔ نہیں سمجھے نا؟ دیکھو میں سمجھاتا ہوں۔ یہ جو 1 برس 2 مہینے کی راتیں میں نے گزاری ہیں تو ایسے گزاری ہیں کہ میں رخسانہ سے باتیں کرتا تھا اور آواز فرزانہ کی سنتا تھا۔ میں مانتا ہوں کہ رخسانہ میری بیوی ہے اور وہ ساری عمر میرے برابر والی سیٹ پر بیٹھے گی، لیکن میں ٹیکسی ڈرائیور ہوں۔ پچھلی سیٹ سے آنے والی آواز کو سنتا ہوں کہ وہ فرزانہ ہے اور پہچانتا ہوں کہ وہ فرزانہ ہے۔ میں کیا کروں؟ اپنی عادت سے مجبور ہوں۔ میرے پیچھے جو کچھ بھی ہوتا ہے اسے میرا دماغ محسوس کرتا ہے، اور میں ونڈ اسکرین کے پار دیکھتے رہنے کے باوجود اپنی پچھلی سیٹ والی کو نہیں بلا سکتا۔ اس کی بات اور ہے۔ مستری چاچا نے اس کے شانے پر ہاتھ رکھ کر محبت سے سمجھایا، یہ دیوانگی ہے، اس سے بسا بسایا گھر برباد ہو جائے گا۔ دیکھ اللہ نے تجھے کتنا خوبصورت سا بیٹا دیا ہے، کیسی محبت کرنے والی بیوی دی ہے۔ تو اللہ کے دین کو ٹھکرا رہا ہے، ناشکری کر رہا ہے، اور اب دوسری لڑکی کے لیے بھٹکنا چاہتا ہے۔ چاچا اسے دوسری لڑکی نہ کہو، وہ میری زندگی کی پہلی محبت ہے، دوسری تو رخسانہ ہے۔ جو کچھ بھی ہے اب رخسانہ ہی سب کچھ ہے۔ اگر تو فرزانہ کے پیچھے بھاگے گا تو بڑی تباہی آئے گی۔ بادشاہ جانی، کچھ میرے تجربے سے سیکھنے کی کوشش کر، تیری سمجھ میں نہیں آتا۔ جو میں کہتا ہوں اس پر آنکھ بند کر کے عمل کر، اور میں یہ کہتا ہوں کہ فرزانہ کا ذکر چھوڑ دے، اس کا نام تک بھلا دے۔ وہ ایک گہری سانس لے کر وہاں سے اٹھ گیا۔ مستری چاچا کو گہری نظروں سے دیکھنے لگا۔ انہوں نے پوچھا، کیا ہوا؟ کچھ نہیں، میں وعدہ کرتا ہوں کہ اب اس کا ذکر نہیں کروں گا، اس کا نام بھی اپنی زبان پر نہیں لاؤں گا۔ یہ کہہ کر وہ جانے لگا۔ ارے کہاں جا رہا ہے؟ کیا میرے ساتھ کھانا نہیں کھائے گا؟ اس نے کوئی جواب نہیں دیا، اپنی گاڑی میں آ کر بیٹھ گیا۔ مستری چاچا اسے ہمدردی سے دیکھ رہے تھے، وہ فکر مند بھی تھے۔ پھر وہ گاڑی سٹارٹ کر کے وہاں سے چلا گیا تو انہوں نے بے بسی سے کہا، میں کیا کروں، سمجھ میں نہیں آتا۔ یہ لڑکا واقعی مظلوم ہے، اتنا مظلوم کہ ظلم کرنے والے کا محاسبہ نہیں کر سکتا، کرے گا تو محاسبے کے نتیجے میں بیوی کی محبت، وفاداری اور ایک معصوم بچے کی محبت سے ہاتھ دھو بیٹھے گا۔ ان خوبیوں کے پیچھے ظلم چھپ جاتا ہے، اور جب کوئی برائی چھپ جاتی ہے تو اسے بے نقاب کرنے سے اس برائی میں پھلنے اور پھولنے کی ضد پیدا ہو جاتی ہے۔ افسوس، میں جانی کا ساتھ نہیں دے سکتا۔ جانی جیسے اچانک ہی بدل گیا۔ وہ رخسانہ کے ساتھ اچھی طرح ہنستا بولتا تھا، بچے کو گود میں لے کر خوب پیار کرتا تھا۔ جب تک گھر میں رہتا بچے اور رخسانہ کے ساتھ خوش رہتا۔ مستری چاچا سے سامنا ہوتا تب بھی ایسا لگتا جیسے وہ فرزانہ کو بالکل بھول چکا ہے اور اب اس کا نام بھی اسے یاد نہ رہا ہو۔ لیکن دیوانہ آس کے صحرا میں بھٹکنا چاہتا ہے۔ داستانوں میں ہے کہ 4 دیواری میں قید رہنے والی لیلا کو اپنے مجنوں کی خبر نہیں ملتی تھی، اس کے باوجود وہ جانتی تھی اور پورے یقین سے پوچھنے والوں سے کہتی تھی کہ اس کا دیوانہ صحرا میں ملے گا۔ وہ دیوانہ بھی جانتا تھا کہ اس کی لیلا لیڈی ڈاکٹر ہے، کسی ہسپتال ہی میں ملے گی۔
وہ صبح سے شام تک ٹیکسی چلانے کے دوران جب بھی کسی ہسپتال کے سامنے سے گزرتا تو گاڑی روک کر پیچھے بیٹھی ہوئی سواری سے کہتا تھا، بس جی 1 منٹ، میرا ایک رشتہ دار بیمار ہے، ابھی اسے دیکھ کر آتا ہوں۔ ٹیکسی میں بیٹھے ہوئے اکثر مسافر اعتراض کرتے تھے، واہ، یہ بھی کوئی مریضوں کے دیکھنے کا وقت ہے؟ جانتے ہو جب تک تم ہسپتال کے اندر جا کر واپس آؤ گے اس وقت تک تمہارا میٹر کتنی رقم بنا دے گا؟ وہ ان کے جواب میں میٹر کی طرف اشارہ کر کے کہتا تھا، دیکھ لو جی کتنے پیسے بنے ہیں، 7 روپے 50 پیسے، بس یاد رکھنا۔ وہ میٹر کو بند کر دیتا تھا۔ اس کے بعد ٹیکسی سے نکل کر کہتا تھا، میں جب دوبارہ گاڑی سٹارٹ کروں گا تو میٹر آن کروں گا، اب تو راضی خوشی ہونا۔ اکثر مسافر جلدی میں رہتے تھے۔ وہ اعتراض کرتے تھے، نہیں بھائی، پہلے ہمیں پہنچا کر آؤ، پھر اپنے بیمار رشتہ دار کو دیکھتے رہنا۔ ایسے وقت بادشاہ جانی کہتا تھا، میٹر پڑھ لو بھائی، جتنے پیسے بنے وہ دے کر ٹیکسی سے اتر جاؤ، اگر میرے واپس آنے تک تم کو ٹیکسی دوبارہ نہیں ملے گی تو میں لے چلوں گا، مگر ابھی تو آگے نہیں بڑھ سکتا۔ بہرحال وہ فرزانہ کو تلاش کرنے کی خاطر روز ہی صبح سے شام تک مسافروں سے الجھتا رہتا تھا، ان سے لڑائی جھگڑے کرتا رہتا تھا، لیکن جس ہسپتال کے سامنے سے گزرتا تھا وہاں ایک بار ضرور جاتا تھا۔ کسی نرس یا وارڈ بوائے کو پکڑ کر پوچھتا تھا، کیا اس ہسپتال میں لیڈی ڈاکٹر فرزانہ ہیں؟ اسے نہیں میں جواب ملتا تھا۔ 4 دنوں میں وہ شہر کے بڑے 10 ہسپتالوں میں جا کر معلوم کر چکا تھا۔ 5ویں دن ایک ہسپتال میں گیا کہ وہاں ایک لیڈی ڈاکٹر فرزانہ ابھی نئی آئی ہے۔ بادشاہ جانی نے خوش ہو کر کہا، جی ہاں، وہ بھی ابھی نئی کالج سے پاس ہو کر آئی ہے، گورا رنگ ہے، آنکھیں بڑی بڑی ہیں، کاجل سے زیادہ کالی ہیں، اور کیا بتاؤں جی، بس۔ وہ شرمانے لگا۔ سامنے کھڑی ہوئی نرس نے اسے مسکرا کر دیکھا، پھر سر ہلا کر بولی، میں سمجھ گئی کہ یہ فرزانہ صاحبہ کیسی یادوں میں کھوئی سی رہتی ہیں، بتائیے میں آپ کا نام کیا بتاؤں؟ بادشاہ جانی نام بتانے جا رہا تھا کہ اسے ایک دم سے عقل آ گئی۔ وہ بولا، دیکھیے جی، میں نام نہیں بتاؤں گا، نہیں تو وہ نہیں آئیں گی، دراصل ہمارے درمیان کچھ میٹھی سی لڑائی ہے، وہ ناراض ہیں اس لیے نہیں آئیں گی، آپ جا کر یہ کہہ دیں کہ ان کی امی آئی ہیں، ان سے ملنا چاہتی ہیں، بس وہ دوڑی چلی آئیں گی۔ نرس نے کمرے کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا، یہ ڈاکٹر صاحبہ کا کمرہ ہے، آپ یہاں تشریف رکھیں، وہ وارڈ میں مریضوں کو دیکھ رہی ہیں، میں جا کر خبر کرتی ہوں۔ نرس چلی گئی۔ وہ کمرے میں آ کر کرسی پر بیٹھ گیا۔ اس کا دل تیزی سے دھڑک رہا تھا، اسے خوشی بھی تھی اور وہ محتاط بھی تھا۔ سنبھل کر بیٹھا ہوا تھا کہ اس بار فرزانہ کو بھاگنے کا موقع نہیں دے گا۔ اگر وہ ہسپتال کے اندر کہیں چھپنے جائے گی تو وہ اس کے پیچھے جائے گا، اس کا کوئی بہانہ نہیں سنے گا، اسے نظروں سے اوجھل نہیں ہونے دے گا۔ وہ کرسی پر بے چینی سے پہلو بدل رہا تھا، کبھی کبھی دروازے کی طرف پلٹ کر دیکھتا تھا، پھر وہاں سے منہ پھیر کر سیدھا کرسی پر بیٹھ جاتا تھا۔ تھوڑی دیر بعد اسے کھٹ کھٹ کی آواز سنائی دی، جیسے کوئی اونچی ایڑی کی سینڈل پہن کر چل رہی ہو۔ وہ سیدھا ہو کر بیٹھ گیا، دروازے کی طرف دیکھنا نہیں چاہتا تھا، بس یہ دیکھنا چاہتا تھا کہ وہ اسے پیچھے سے دیکھ کر پہچانتی ہے یا نہیں۔ کھٹ کھٹ کی آواز کمرے میں آ کر تھم گئی، اونچی ایڑی چپ ہو گئی، وہ بھی چپ چاپ سیدھا بیٹھا رہا، انتظار کرتا رہا۔ وہ خاموشی 1-2 لمحے کی تھی، مگر یوں لگ رہا تھا جیسے برسوں بیت رہے ہوں۔ پھر اسے اپنے پیچھے آواز سنائی دی، 1 برس پہلے میری امی کا انتقال ہو چکا ہے، تم نے سسٹر سے جھوٹ کہہ کر مجھے یہاں کیوں بلایا؟ کیوں میرے پیچھے پڑے ہوئے ہو؟ میں تم سے نہیں ملنا چاہتی، یہ میری ڈیوٹی کی جگہ ہے، تمہیں یہاں تک پیچھا کرتے ہوئے شرم آنی چاہیے۔ بادشاہ جانی چپ چاپ بیٹھا دیدے پھیلائے اپنے پیچھے سے آنے والی آواز کو سن رہا تھا اور بار بار اپنی کانوں میں انگلیاں ڈال رہا تھا، جیسے پیچھے سے آنے والی آواز میں کچھ گڑبڑ ہو۔ وہ ٹیکسی ڈرائیور تھا، ہمیشہ پچھلی سیٹ کی آوازیں سنتا تھا۔ اسے اتنی مہارت حاصل ہو گئی تھی کہ وہ ان آوازوں کو سن کر ان کے خاکے تیار کر سکتا تھا۔ اس وقت جو آواز آ رہی تھی وہ کچھ گڑبڑ تھی۔ وہ پھر غور سے سننے لگا۔ وہ کہہ رہی تھی، کیا سانس روک کر بیٹھ گئے ہو یا تمہاری زندگی کی سانسیں ختم ہو گئی ہیں؟ میں تمہاری ایکٹنگ کو خوب سمجھتی ہوں، میں تمہارے جیسے جھوٹے اور فریبی کی باتوں میں نہیں آؤں گی۔ وہ یک بیک اٹھ کر کھڑا ہو گیا، کہنے لگا، اور کیا لفڑا ہے، پہلے تو محبت بدل دی، اپنی جگہ دوسری دلہن پیش کر دی، اور اب آواز بدل کر بول رہی ہو؟ یہ کہتے ہوئے اس نے پلٹ کر دیکھا، پھر ایک دم سے چونک گیا۔ اس کے سامنے ایک اتنی موٹی تگڑی فرزانہ کھڑی تھی کہ جسے دیکھنے کے لیے آنکھیں چھوٹی پڑ جاتی تھیں۔ وہ یوں ہانپتے ہوئے سانس لے رہی تھی،
जैसे अपने अंदर हवा भरकर खुद को और फैला रही हो। हालांकि मजीद फूलने की गुंजाइश नहीं थी। बादशाह जानी ने आंखें मीच मीच कर उसे देखा, फिर पूछा, तुम कौन हो? मैं लेडी डॉक्टर फरजाना हूं। बादशाह जानी ने हाथ नचाकर कहा, अरे वाह, बड़ी आई लेडी डॉक्टर फरजाना। पहली मुलाकात में अपने आप को रुखसाना बोलती थी। मैंने यकीन कर लिया कि तुम्हारा नाम रुखसाना होगा। शादी के बाद देखा तो सूरत बदल गई, आधा चेहरा रह गया। मैंने पूछा, तुम कौन हो? तो फिर बोली कि वही रुखसाना। मैं कहता था कि वही मेरी पहली वाली रुखसाना लेकर आओ, मगर वो बोलती थी कि मैं वही पहली वाली रुखसाना हूं। चलो 1 बरस 2 महीने मानता रहा कि वो वही रुखसाना है। फिर एक नया शोशा छोड़ा गया, जिसे मैं चाहता हूं उसका नाम फरजाना है। अब मैं 5 दिन से अपनी फरजाना को तलाश कर रहा हूं। अब दूसरी सूरत वाली फरजाना सामने आ गई। देखो, मैं इतना उल्लू तो नहीं हूं, बार बार धोखा नहीं खा सकता। एक रुखसाना के बाद डबल रुखसाना, एक फरजाना के बाद डबल फरजाना। क्या मैं इतना ही गधा नजर आता हूं? मोटी फरजाना उसकी बातें सुनती रही और गुस्से में जोर जोर से सांसें लेती रही। फिर जोर से चीख कर बोली, अरे क्या बकवास कर रहे हो? कौन हो तुम? बस बस, ज्यादा चक्करबाजी ना करो। मैं खूब समझता हूं। फरजाना ने मुझे दूर से देख लिया है कि मैं उसे यहां तलाश करता हुआ आ गया हूं। बस मुझे देखते ही उसने वही पहली वाली चाल चली। पहले दूसरी रुखसाना को भेजा था, अब तुम्हें फरजाना बनाकर मेरे पास भेज दिया है। वो इसी अस्पताल में कहीं छुपी होगी, मैं उसे ढूंढ कर रहूंगा। वो एकदम से पलटकर तेजी से चलता हुआ कमरे से निकल गया। मोटी फरजाना दोनों हाथों से सर थाम कर दीदे फैलाए खाली खाली दरवाजे को तकती रही। वो बाहर निकलकर कॉरिडोर में आया तो उस नर्स से सामना हो गया। वो मुस्कुराते हुए बोली, क्यों, अपनी फरजाना से मुलाकात हो गई? वो घूंसा दिखाकर बोला, मुस्कुराती क्यों हो? दांत अंदर करो। मैं तुम लोगों की चालबाजी समझता हूं। सच सच बताओ, वो असली फरजाना कहां छुपी हुई है? नर्स सहम कर पीछे हट गई, फिर कहने लगी, क्या तुम पागल हो? अभी तो नहीं हूं, मगर हो जाऊंगा। इसीलिए कहता हूं कि मुझे पागल होने से बचाओ और फरजाना तक पहुंचा दो। वो पीछे हटते हुए बोली, मैंने लेडी डॉक्टर फरजाना को तुम्हारे पास भेज दिया था। मोटी फरजाना को भेज दिया और दुबली फरजाना को गायब कर दिया। बताओ वो कहां है? उसने लपक कर नर्स की कलाई पकड़ ली। वो मारे दहशत के चीखने लगी, बचाओ बचाओ, ये आदमी पागल है, प्लीज हेल्प। कितने ही वार्ड बॉय और दूसरे लोग इधर उधर से दौड़ते हुए आने लगे। वो लेडी डॉक्टर फरजाना भी अपने कमरे से निकलकर चीखने लगी थी। वो भी कह रही थी कि ये आदमी पागल है, इसे पुलिस के हवाले कर दो या पागल खाने भेज दो। थोड़ी देर में उसे चारों तरफ से लोगों ने जकड़ लिया। वो तिलमिला रहा था और हाथ पांव झटक कर अपने आप को छुड़ाने की कोशिश करते हुए कह रहा था, मुझे छोड़ दो, मुझसे धोखा हो रहा है, मैं लेडी डॉक्टर फरजाना को ढूंढ कर रहूंगा। मोहब्बत बड़ी जालिम होती है, आदमी को उल्लू बना देती है, उसे कुछ सोचने समझने के काबिल नहीं छोड़ती। वो दीवाना नहीं समझ रहा था कि अस्पताल में है, अपने घर में है, टैक्सी में है, इस दुनिया में है या दुनिया से उठ चुका है। वो कुछ नहीं जानता था। वो बादशाह जानी की हैसियत से मर चुका था, और जब दीवाना अपने अंदर पहली शख्सियत को मार देता है, अपने आप को फना कर देता है, तब उसके अंदर सिर्फ मोहब्बत सांस लेती है। मोहब्बत के मुंह पर एक घूंसा पड़ा, वो लड़खड़ा गया। इश्क का सौदा सर में समाया है। किसी ने सर के बालों को मुट्ठी में जकड़कर एक तरफ झटका दिया, फिर वो लड़खड़ाया। किसी ने उसके पेट में घूंसा मारा। वो तकलीफ से दोहरा होने लगा, गोया कि मोहब्बत के हुजूर झुकने लगा। किसी ने उसके मुंह पर ठोकर मारी। वो उछलकर सीधा हो गया, जैसे प्यार के सामने अटेंशन हो रहा हो। किसी ने उसके सर पर लकड़ी से एक जर्ब लगाई। उसने कर्राते हुए दोनों हाथों से सर को थाम लिया। वो दोनों हाथों से जख्मों को सलामी पेश करने लगा। मोहब्बत जख्मों की सौगात और दर्द का नजराना चाहती है। वो चाहती है कि उसके सामने ताजीम से झुका जाए और उसके सामने अटेंशन होकर मुस्तैद रहने का सबूत दिया जाए। मोहब्बत एक मुकम्मल कोर्स होता है जो बदरजाए मजबूरी वक्त के साथ पढ़ना पड़ता है। दुनिया में जितने सबक हैं वो सब एक ही वक्त में एक ही उस्ताद से पढ़े जाते हैं, लेकिन मोहब्बत का सबक बैक वक्त कितने ही हाथों और कितने ही जबानों, कितनी ही गालियों और कितने ही पत्थरों की जबान से पढ़ाया जाता है, और दीवाना पढ़ता रहता है। वो होश में नहीं था। जब होश में आया तो खुद को आनी सलाखों के पीछे हवालात में पाया।
थाने दार अपने हाथ में पकड़ी हुई बेत से खेल रहा था। आहनी दरवाजे पर बेत को आहिस्ता आहिस्ता मारते हुए कह रहा था, क्यों बे गधे, मजनू की औलाद, क्या और पिटाई करनी होगी या होश में आ गया है? वो उठकर बैठ गया। उसका तमाम बदन फोड़े की तरह दुख रहा था। उसने अपने चेहरे को हाथ लगाया तो वहां भी तकलीफ महसूस हो रही थी। छूने से पता चल रहा था कि चेहरा सूज गया है। आंखें भी कुछ मोटी मोटी सी भारी भारी से लग रही थी, ठीक से खोली नहीं जा रही थी। थानेदार ने उसे एक गंदी सी गाली दी। फिर सिपाही से कहा कि इसे दरवाजा खोलकर बाहर निकाला जाए। बादशाह जानी गाली सुनकर तिलमिला गया, मगर बर्दाश्त कर गया। आए दिन पुलिस वालों से साबका पड़ता रहता था। वो जानता था कि चुपचाप एक गाली सुन लो तो पुलिस वाले आगे गाली नहीं देते, जवाब में कुछ बोलो तो फिर गालियों का सिलसिला खत्म नहीं होता, और जो गाली खाता है वो उनका कुछ बिगाड़ भी नहीं सकता। वो हवालात से बाहर आ गया। थानेदार अपनी मेज के पीछे कुर्सी पर बैठा हुआ उसे घूर कर देख रहा था। वो हाथ बांधकर खड़ा हो गया। थानेदार ने पूछा, अब क्या इरादा है? क्या तुझे जेल भेज दिया जाए? इस किस्म की धमकी एक इशारा होती है, जिसका मतलब होता है कि जेल नहीं भेजा जाएगा, कुछ ना कुछ पेश कर दो। बादशाह जानी मेज पर रखी हुई चीजों को देख रहा था। वहां उसकी जेब से बहुत कुछ निकाल कर रखा गया था। उसकी गाड़ी की चाबी थी, एक रुमाल था, एक उसकी तस्वीर थी। सिगरेट का पैकेट और माचिस वगैरह के साथ 450 रुपए भी रखे हुए थे। बादशाह जानी ने मेज पर झुककर अपनी तमाम चीजें अपनी तरफ समेट ली। 450 रुपए में से 50 रुपए अपने पर्स में रखे, बाकी नोट थानेदार की तरफ सरका दिए। फिर हाथ बांधकर खड़ा हो गया। थानेदार ने सर हिलाकर कहा, ठीक है, अब तुम जा सकते हो, मगर याद रखना उधर अस्पताल की तरफ अभी 2-4 रोज न जाना, मैं सब ठीक कर लूंगा। बादशाह जानी अपनी चीजों को जेब में रखते हुए थाने से बाहर आ गया। बाहर उसकी टैक्सी खड़ी हुई थी। वो मार खाने के बाद बेहोश हो गया था। टैक्सी को देखकर पता चला कि थानेदार अपने सिपाहियों के साथ उसे उसकी टैक्सी में यहां तक लाया था। उसने स्टीयरिंग सीट पर बैठकर अंदर की लाइट ऑन की, फिर अकबनुमा आईने को अपनी तरफ झुकाकर देखने लगा। आईने पर नजर पड़ते ही वह हैरानी से चंद लम्हों तक अपने आप को देखता रह गया। उसका चेहरा इतना सूज गया था कि पहचाना नहीं जा रहा था। जा बजा जख्मों के निशानात थे, कहीं खून बहने के बाद जम गया था। उसने अंदर की लाइट बुझा दी, गाड़ी को स्टार्ट किया, फिर वहां से ड्राइव करता हुआ एक बार के पास पहुंचा। अंधेरी गली में गाड़ी को रोककर चंद लम्हे खामोश बैठा रहा। बाहर माल सप्लाई करने वाले छोकरे ने आकर पूछा, क्या चाहिए? उसने अपने बाएं पांव का जूता खोला। उस जूते के अंदर 100 के 2 नोट रखे हुए थे। उसने एक नोट निकालकर छोकरे को देते हुए कहा, एक अद्धा सोडा और पानी ले आओ। छोकरा चला गया। वो अकेले तारीकी में बैठा विंड स्क्रीन के पार घूरने लगा। वहां कुछ नजर नहीं आ रहा था। हर तरफ स्याही फैली हुई थी। ऐसा लग रहा था जैसे सिर्फ उसके चेहरे को नहीं बदला गया है, बल्कि पूरी दुनिया के मुंह पर कालक फेर दी गई है। उसने अपने चेहरे को छूकर सोचा, ये लोग दीवाने को मारते क्यों हैं? शायद इसलिए कि दीवाना होश से बेगाना होता है। दीवाना तहजीब के खिलाफ बोलता है और हरकतें करता है। जो लोग मारते हैं वो होशमंद होते हैं, मगर वो भी तो तहजीब के खिलाफ गालियां देते हैं और मारपीट करते हैं। दीवाने को मारकर खुद पागल होने का सबूत भी देते हैं। किसी ने उससे ये नहीं पूछा था कि वो फरजाना को क्यों तलाश कर रहा है। वो फरजाना कौन है? वो उस मोटी फरजाना और नर्स की हिमायत में बगैर कुछ पूछे हुए उसकी पिटाई कर रहे थे। अजीब बात यह है कि जवान औरत को कौन नहीं छेड़ता। कुछ लोग अपना दिल हथेली पर रखकर सरेआम छेड़ते हैं। कुछ लोगों को शराफत इतना बुज़दिल बना देती है कि वो सिर्फ तन्हाई में छेड़ सकते हैं, लेकिन कोई दूसरा छेड़े तो मुश्ताइल हो जाते हैं, दूसरों को मारते हैं और खुद औरत पर मरते हैं। अगर मारपीट का दस्तूर ना होता, मुहासबे का अमल होता, तो लोगों को पता चलता कि बादशाह जानी की नीयत बुरी नहीं थी। वो किसी को छेड़ नहीं रहा था, सिर्फ अपनी मोहब्बत का पता पूछ रहा था। पता पूछने में दीवानगी थी, लेकिन इसमें भी उसका कसूर नहीं था। उसके आगे बार बार मोहब्बत के चेहरे बदले गए थे। वो अपनी मोहब्बत की तकमील के लिए भटकता था और हर बार उसे मोहब्बत का आधा चेहरा मिलता था। छोकरा विस्की, सोडा और पानी ले आया। जानी ने विस्की और सोडे की आमेज़े से एक बड़े गिलास को भर लिया। वो जैसे बरसों का प्यासा था, घटाघट पीता चला गया। एक गिलास खाली करने में उसे सिर्फ चंद सेकंड्स लगे। उसके बाद उसका सर आहिस्ता आहिस्ता घूमने लगा।
اب اسے اپنے بدن کی اور چہرے کی تکلیف کا احساس نہیں ہو رہا تھا۔ دوسری بار اس نے گلاس میں وسکی کے ساتھ پانی ڈالا اور پھر دروازے کو کھول کر شراب سے منہ دھونے لگا۔ چلو میں شراب لے کر اپنے چہرے کو تھپتھپانے لگا۔ عام شراب خانوں میں جو شراب سپلائی کی جاتی ہے اس میں اسپرٹ کی مقدار زیادہ ہوتی ہے، اس وجہ سے اب اس کے چہرے کے زخم کھل رہے تھے۔ اسپرٹ سے جیسے آگ لگ رہی تھی، جیسے منہ پر تیزاب پھینکا جا رہا تھا اور اس کے چہرہ گلتے گلتے آدھا ہو رہا تھا۔ تکلیف کی شدت کو برداشت کرنے کے باوجود وہ کرراتا جا رہا تھا۔ فرزانہ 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 مسکرا رہی تھی۔ ایک بوڑھی مریضہ کی نبض تھام کر کہہ رہی تھی، ماں جی دیکھیے میں کیسے مسکراتی ہوں، اسی طرح آپ کو بھی مسکرانا چاہیے۔ خوشی سے بہترین اور زود اثر دوا کوئی نہیں۔ انسان کا آدھا مرض اس سے دور ہو جاتا ہے۔ دوائیں تو میں لکھ دوں گی، لیکن میرے نسخے میں مسکراہٹ لازمی ہوگی۔ بوڑھی مریضہ نے اس کے چہرے کو غور سے دیکھتے ہوئے کہا، معاف کرنا بیٹی، تم مسکرا رہی ہو مگر تمہاری آنکھوں کو دیکھ کر یوں لگتا ہے جیسے ان کے پیچھے بلائیں منڈلا رہی ہیں اور تمہیں کرب میں مبتلا کر رہی ہیں۔ او نہیں تو؟ وہ گڑبڑا گئی۔ جلدی سے مریضہ کا ہاتھ چھوڑ کر کرسی پر سیدھی طرح بیٹھتے ہوئے بولی، یہ آپ کیا کہہ رہی ہیں؟ بھلا مجھے کیا کرب ہو سکتا ہے؟ میرے پیچھے کوئی بلا نہیں ہے۔ بوڑھی مریضہ نے سر ہلا کر کہا، مشکل تو یہی ہے کہ ہم اپنے اپنے دکھوں کو اپنے اپنے اندر چھپائے رکھتے ہیں اور دوسروں کو بتاتے ہیں کہ ہم بہت خوشحال ہیں۔ ہمیں کوئی دکھ کوئی مصیبت چھو کر نہیں گزرتی۔ کیا گھر میں ٹی وی ہو، صوفے ہوں، فرش پر قالین بچھا ہوا ہو، دیوار پر رنگا رنگ تصویریں ہوں، گلدان سجے ہوں تو کیا ان کے پیچھے دکھ چھپ جاتے ہیں؟ بیٹی نہیں چھپتے۔ ہم لاکھ چھپائیں لیکن یہ حقیقت اپنی جگہ اٹل ہوتی ہے۔ ہر انسان اپنی اپنی زندگی کی کربلا سے گزرتا رہتا ہے۔ فرزانہ نے سر جھکا لیا، ایک کاغذ پر نسخہ لکھتے ہوئے بولی، آپ نے دنیا دیکھی ہے، آپ کے تجربات کو جھٹلا نہیں سکتی۔ یہ لیجئے، یہ دوائیں کسی کیمسٹ کے ہاں سے خرید لیں۔ بڑھیا نے وہ پرچی اس کے ہاتھ سے لیتے ہوئے کہا، کیا کسی دکان پر وہ مسکراہٹ مل سکتی ہے جس کے پیچھے کوئی کرب نہ چھپا ہوا ہو؟ اگر نہیں مل سکتی تو بیٹی نسخے میں مسکراہٹ کو شامل نہ کرو۔ یہ دوا بہت مہنگی ہے، کسی بازار میں نہیں ملتی، کسی قیمت پر بھی نہیں ملتی۔ فرزانہ نے اپنی دونوں کوہنیاں ٹیک دیں، پھر سر جھکا کر دونوں ہاتھوں سے تھام لیا۔ اس کی انگلیاں گھنی زلفوں میں دھنس گئیں۔ پھر وہ انکار میں سر ہلا کر بولی، کیا کہا جا سکتا ہے؟ ہاں، امی کہتی ہیں کہ یہ اتنی بڑی دنیا اللہ کی نگری ہے، یہاں سب کچھ ملتا ہے، کسی چیز کی کمی نہیں ہے۔ اللہ ان لوگوں کو سکون نہیں دیتا جو دوسروں کی خوشیاں چھین لیتے ہیں۔ یہ کہہ کر اس نے آنکھیں بند کر لیں۔ بند آنکھوں کے پیچھے بادشاہ جانی نظر آنے لگا۔ ہائے جانی، میں نے اپنا سکون اپنے ہاتھوں سے برباد کیا ہے۔ بچپن میں لڑکیاں کتنی نادان ہوتی ہیں، محبت کے مارے اپنے سارے کھلونے اپنی سہیلیوں کو دے دیتی ہیں، مگر کچھ قدرتی طور پر اتنی سمجھدار ہوتی ہیں کہ اپنا گڈا کسی کو نہیں دیتی۔ میں بچی نہیں تھی، نادان نہیں تھی، پھر بھی میں نے تمہیں دوسری کے حوالے کر دیا۔ اب پچھتا رہی ہوں۔ اب سوچتی ہوں کہ رخسانہ کا جو نقصان میں نے کیا تھا اس کی تلافی کسی دوسرے طریقے سے ممکن ہو سکتی تھی۔ میں زیادہ سے زیادہ کما کر اس کے چہرے کی پلاسٹک سرجری کرا سکتی تھی، مگر میں نے تمہیں ہاتھ سے بے ہاتھ کر کے اپنے جینے کی صورت بگاڑ لی ہے۔ اس نے آنکھیں کھول کر دیکھا۔ بوڑھی مریضہ جا چکی تھی اور ڈسپینسری خالی ہو گئی تھی۔ جتنے مریض عورتیں اور بچے آئے تھے وہ سب جا چکے تھے۔ اب ڈسپینسری بند کرنے کے بعد وہ کمرے میں جا کر آرام کرنا چاہتی تھی، مگر اس کو تو جانی کی یاد میں لذت مل رہی تھی، اس طرح بھی تو آرام مل رہا تھا۔ کوہنیاں میز پر ٹیک کر سر کو تھام کر آنکھیں بند کر کے اس کی یاد میں ڈوبنے سے اور اسے بند آنکھوں کے پیچھے دیکھنے سے ایک طرح کا سکون ملتا تھا۔ پریشانی بھی بڑھتی تھی، آرام بھی ملتا تھا۔ یہ محبت عجیب چیز ہوتی ہے جو تڑپاتی بھی ہے اور قرار بھی دیتی ہے۔ اس نے پھر سر کو جھکا لیا۔ میز پر شام کا اخبار رکھا ہوا تھا، اس پر دونوں کونیاں ٹکی ہوئی تھیں۔ جب اس نے سر جھکایا تو اس کی نظر اخبار کے پچھلے صفحے پر پڑی جو طے کیا ہوا نگاہوں کے سامنے ہی رکھا ہوا تھا۔ وہاں ایک چھوٹی سی خبر شائع ہوئی تھی۔ اس خبر کی سرخی بھی ننھی سی تھی، لیکن وہاں ٹیکسی ڈرائیور کے الفاظ دیکھتے ہی اس کی نظریں ادھر جم گئیں۔ اس نے پڑھا،
वहां लिखा हुआ था, एक टैक्सी ड्राइवर ने अस्पताल में हंगामा खड़ा कर दिया। टैक्सी ड्राइवर तो कोई भी हो सकता था, लेकिन जब कभी टैक्सी नजर आती थी, कोई ड्राइवर दिखाई देता था, टैक्सी ड्राइवर का कहीं जिक्र होता था, तो उसका ध्यान बादशाह जानी की तरफ जरूर जाता था। एक टैक्सी ड्राइवर लेडी डॉक्टर फरजाना को पूछने आया। जब डॉक्टर फरजाना उसके सामने आई तो उसने उसे फरजाना तस्लीम करने से इनकार कर दिया और पागलों के अंदाज में कहने लगा कि असली लेडी डॉक्टर फरजाना को कहीं छुपा दिया गया है। इस पर बात बढ़ गई। वो तशद्दुद पर आमादा नजर आ रहा था। उसने नर्स की कलाई भी पकड़ ली। लेडी डॉक्टर फरजाना बुरी तरह दहशतजदा हो गई थी। तब अस्पताल के वार्ड बॉय और दूसरे लोगों ने उस नीम पागल टैक्सी ड्राइवर को काबू में किया और उसे पुलिस के हवाले कर दिया। वो मुख्तसर सी खबर थी। फरजाना ने उसे पढ़ लिया, लेकिन उसकी नजरें वहीं जमी रहीं। उसके दिमाग में सनसनाहट सी हो रही थी। उसके सीने में धड़कनों के धमाके हो रहे थे। इस खबर में बादशाह जानी का नाम नहीं लिखा गया था, लेकिन वो समझ गई कि ये उसी दीवाने की दास्तान है। इस खबर से भी ये पता चल गया कि वो कितनी शिद्दत से, कितनी दीवानगी से उसे तलाश कर रहा है। उसके लिए अस्पतालों में झांकता रहता है, उसके लिए हंगामे करता है, उसकी खातिर थाने में और हवालात में जाता है। वो क्या चाहता है? उसकी हंगामा परवरी से तो यही बात मालूम होती है कि वो गुस्से में है और जुनून में है। ये इंतकाम का जुनून भी हो सकता है और मोहब्बत की दीवानगी भी। फरजाना के हाथ पांव कांपने लगे। उसे यूं लग रहा था जैसे अभी बादशाह जानी डिस्पेंसरी पहुंच जाएगा और उसकी गर्दन दबोच लेगा, उसकी खूब पिटाई करेगा, इतना मारेगा कि लहू लहान कर देगा। वो गहरी गहरी सांसें लेने लगी, आहिस्ता आहिस्ता कर्राने लगी, जैसे पिटाई हो रही हो और बदन दुख रहा हो, जैसे वो कलाई मरोड़ रहा हो और मुंह से हाय निकल रही हो, जैसे वो उसे उठा रहा हो और गिरा रहा हो, अपने भारी भारी पंजों से दबोच रहा हो, उसे खसोट रहा हो, उसे मरोड़ रहा हो, अपने खंजर से उसके वजूद को छलनी करता जा रहा हो। वो लरसने लगी। जुल्म के ख्याल से डर लगता है, मगर जुल्म सहते वक्त अपने जालिम पर भी प्यार आता है। अच्छा आ जाओ, मुझे छलनी कर दो। सोच सोच कर और सहम सहम कर मरते रहने से बेहतर है कि तुम एक बार ही मुझे मार डालो, मेरी जान ले लो। ये जान तो तुम्हारे ही लिए है, तुम नहीं लोगे तो और कौन लेगा। उसने मेज पर रखे हुए अपने दोनों हाथों के घेरे में अपना मुंह छुपा लिया, अपनी आंखें बंद कर लीं, फिर खुद को और जानी को देखने लगी। ये देखने लगी कि वो बुरी तरह मार खाने के बाद लहूलहान हो गई है, जा बजा जख्म आए हैं और अब जानी उसके जख्मों को सहला रहा है, उसके जख्मों को चूम रहा है, उसे सीने से लगाकर थपक रहा है और उसे इतना प्यार दे रहा है कि वो मार से नहीं मरी थी, प्यार से मर गई है। डिस्पेंसरी की खामोशी में उसे अम्मी की आवाज सुनाई थी, फरी 3 बज रहे हैं, क्या आज दोपहर का खाना नहीं खाओगी? वो ऐसे प्यारे प्यारे तसव्वुर में गुम थी कि चेहरा आप ही आप खिल उठा था, होंठों पर मुस्कुराहट थी। उसने मेज पर से सर उठाकर मां को देखा तो मां ने हैरानी से पूछा, क्या बात है, तुम तवक्को के खिलाफ मुस्कुरा रही हो? हाँ अम्मी, बस ऐसे ही, मुझे बड़े जोर की भूख लगी है। आप अंदर जाकर खाना निकालें, मैं अभी दरवाजा बंद करके आती हूं। उसकी अम्मी अंदर चली गईं। वो अपनी जगह से उठकर डिस्पेंसरी की खिड़कियां बंद करने लगी। उसके बैरूनी दरवाजे को बंद करने के लिए आई तो ठिठक गई। दरवाजे पर रुखसाना खड़ी थी। वो उसे घूर कर देख रही थी। उसने अपने आधे चेहरे को सफेद दुपट्टे से छुपा रखा था। वो जब घर से बाहर निकलती थी तो अपने दुपट्टे को घूंघट बना लेती थी। उसने डिस्पेंसरी के अंदर आते हुए दुपट्टे को सर से गिरा लिया, फिर इधर उधर देखते हुए बोली, जानी कहाँ है? फरजाना ने उसके सामने आकर पूछा, तुम जानी को यहां आकर क्यों पूछ रही हो? इसलिए कि वो कल से घर नहीं आए हैं। इस बार फरजाना ने घूर कर कहा, अच्छा तो यहां ये सुनकर आई हो कि मैं उसे भगाकर ले आई हूं? हो सकता है तुम ना लाई हो, वो खुद आ गया हो और मैंने उसे छुपा कर रख लिया है, यही सोच रही हो ना तुम? और क्या सोचोगी? मैंने मिस्त्री चाचा से भी पूछ लिया, वो भी परेशान होकर सुबह से उन्हें ढूंढ रहे हैं। जहां जहां वो अपनी टैक्सी ले जाकर खड़ी करते हैं वो तमाम जगहें देख ली गई हैं। फिर तुम ही बताओ कि अब कहां देखने जाती? यही एक जगह रह गई थी। रुखसाना, तुम्हारी वजह से मैं कसूरवार बन गई हूं। वो अपनी शादी की रात से मुझे ढूंढता फिर रहा है और मैं छुपती फिर रही हूं।
اس سے منہ چھپانے کے لیے میں نے اپنا نازم آباد والا مکان فروخت کر دیا اور یہاں اورنگی کے اس علاقے میں آ کر رہنے لگی۔ وہ نہیں جانتا کہ میں یہاں ہوں۔ ایک بات میرے دماغ میں آئی تھی کہ کبھی وہ میری ڈسپینسری کا بورڈ پڑے گا اور یہاں لیڈی ڈاکٹر فرزانہ واسطی لکھا ہوا نظر آئے گا تو وہ ادھر چلا آئے گا۔ اسی لیے میں نے اپنے سائن بورڈ پر لیڈی ڈاکٹر ایف واسطی لکھوایا ہے۔ یقین نہ ہو تو باہر جا کر دیکھ لو۔ اس طرح وہ کبھی ادھر سے گزرتے وقت بھی میرا نام نہیں پڑھ سکے گا۔ میں چھپنے کے لیے طرح طرح کے جتن کر رہی ہوں اور تم پھر بھی مجھے الزام دینے کے لیے آ گئی ہو، اس لیے کہ آج سے 5 دن پہلے تمہارا اس سے سامنا ہو چکا ہے۔ کیا یہ جھوٹ ہے؟ یہ سچ ہے، لیکن میں جان بوجھ کر اس کے سامنے نہیں آئی۔ یہ محض ایک اتفاق تھا۔ تم جانی سے پوچھ سکتی ہو کہ میں نے اس سے کوئی بات نہیں کی۔ ہم نے ایک دوسرے کو دیکھا ضرور ہے، لیکن میں رکشے میں تھی اور اس سے دور ہوتی چلی گئی تھی۔ میں خوب سمجھتی ہوں، اس انداز میں دور ہوتی گئی تھی کہ رکشے کی پچھلی کھڑکی سے گھوم گھوم کر تم اسے دیکھتی رہی تھیں۔ تم نے زبان سے شناسائی ظاہر نہیں کروائی، لیکن اپنی آنکھوں سے جتا دیا کہ تم وہی شادی سے پہلے والی رخسانہ ہو۔ فرزانہ نے ٹھہرے ہوئے انداز میں پوچھا، کیا تم لڑائی کرنے آئی ہو؟ نہیں، میں یہاں جانی، وہ کہتے کہتے رک گئی، پھر اچانک ہی مسکرا کر بولی، میں تم سے ملنے آئی ہوں۔ ہمارے درمیان لاکھ اختلافات سہی، لیکن ہم کبھی بہت اچھی سہیلیاں تھیں۔ کیا تم مجھے گھر کے اندر آنے کے لیے نہیں کہو گی؟ میں تمہیں گھر کے اندر بلاؤں تاکہ تم وہاں تلاشی لے سکو، اپنے جانی کو ڈھونڈ کر نکال سکو۔ ٹھیک ہے، گھر کے اندر آ جاؤ، اور اگر وہ نہ ملا تب تم اپنی آنکھیں ندامت سے جھکا لوگی یا ڈھیٹ بن کر باتیں کرتی رہو گی اور جھوٹی محبت جتاتی رہو گی۔ رخسانہ نے اپنی نظریں جھکا لیں، کچھ دیر سوچتی رہی، پھر نظریں اٹھا کر فرزانہ کو دیکھا، اس کے بازو کو تھام کر کہا، میں تو تمہارے پاس باتیں کرنے آئی تھی، مگر آتے ہی لڑنے لگی۔ فری جس عورت کی دنیا لٹ رہی ہو، اس کے دل میں بیٹھ کر دیکھو تو تمہیں میری حالت کا اندازہ ہوگا، میرے چڑچڑے پن کی وجہ معلوم ہو جائے گی۔ میں جانتی ہوں کہ تم جانی کو مجھ سے نہیں چھپاؤ گی، لیکن میں اپنے دل کی بات کیسے بتاؤں؟ جب تک میں تمہارے گھر میں جھانک کر نہیں دیکھوں گی، اس وقت تک یہاں سے مطمئن ہو کر نہیں جا سکوں گی۔ جاؤں گی تو دل ادھر ہی اٹکا رہے گا۔ فری نے اسے ہمدردی سے دیکھا، پھر ایک طرف ہٹ کر بولی، آؤ، دروازہ کھلا ہے، اندر 2 کمرے اور ایک باورچی خانہ ہے، امی وہاں موجود ہوں گی، جاؤ دیکھو اور اپنی تسلی کر لو۔ رخسانہ تیزی سے چلتے ہوئے اندرونی دروازے سے گزرتی ہوئی مکان کے رہائشی حصے میں چلی گئی۔ فرزانہ پھر اپنی کرسی پر بیٹھ گئی، اس کی پشت سے ٹیک لگا کر آنکھیں بند کر لیں۔ اس لمحے دماغ میں سوال پیدا ہوا کہ ایسا کب تک ہوگا؟ وہ چھپتی پھرے گی، جانی اسے ڈھونڈتا رہے گا، اور رخسانہ جانی کے پیچھے بھاگتی رہے گی۔ ایسا کب تک ہوگا؟ اس کے ذہن میں جواب ابھرا، جب تک وہ چھپتی رہے گی ایسا ہی ہوتا رہے گا۔ اگر جانی کے سامنے آ جائے گی تو یہ کھیل ختم ہو جائے گا، کوئی ایک فیصلہ ہوگا، اس پار یا اس پار۔ وہ کسی ایک نتیجے پر پہنچے گا کہ اب اسے حالات سے سمجھوتا کر کے رخسانہ کے ساتھ ہی زندگی گزارنا چاہیے، یا دیوانگی ستائے تو رخسانہ کو چھوڑ کر اسے اپنا لینا چاہیے۔ اسے اپنے پیچھے آہٹ سنائی تھی۔ رخسانہ اندرونی کمروں سے نکل کر آ رہی تھی۔ اس نے آنکھیں کھول کر اسے دیکھا، پھر پوچھا، کیا تسلی ہو گئی؟ وہ ایک گہری سانس لے کر دوسری کرسی پر بیٹھ گئی۔ فرزانہ نے کہا، دیکھو، میں نے شادی سے پہلے ہی تمہیں سمجھا دیا تھا کہ شادی کی پہلی رات ہی یہ راز کھول دینا، اسے صاف صاف بتا دینا کہ تم پر کس طرح کا ہسٹریا کا دورہ پڑتا تھا، کس طرح تمہارے آدھے چہرے کو دیکھ کر کوئی تمہیں شریک حیات بنانے کے لیے تیار نہیں تھا۔ تمہاری شادی ضروری تھی، لہذا جانی کے ساتھ یہ کھیل کھیلا گیا۔ اگر اس میں ذرا بھی انسانیت ہے تو وہ تمہیں قبول کر لے۔ پھر ایک دن ایسا بھی آئے گا کہ پلاسٹک سرجری کے بعد تم مکمل ہو جاؤ گی، تمہارے مکمل حسن و جمال کو دیکھ کر وہ مجھے بھلا دے گا، لیکن تم نے میرا مشورہ نہیں مانا۔ اب شادی کی رات سے آج تک تم اس کے پیچھے بھاگ رہی ہو اور وہ میرے پیچھے بھاگ رہا ہے۔ تمہارا بھاگنا ایک بیوی کا المیہ ہے۔ ہمارے ہاں ہزاروں لاکھوں بیویاں اپنے شوہروں کے پیچھے بھاگتی ہیں، ایک دوسرے سے اختلافات ہوتے ہیں، لڑتے ہیں، جھگڑتے ہیں، دور ہوتے ہیں، لیکن پھر مل بھی جاتے ہیں۔ یہ بھی تمہاری ازدواجی زندگی کا ایک کھیل ہے، اس میں میں بدنام ہو رہی ہوں،
اس کا اندازہ تم نہیں کر سکتی۔ میں کس طرح ایک مجرم کی مانند چھپی بیٹھی ہوں اس کا بھی تمہیں احساس نہیں ہے۔ میں دن کے وقت کسی بھی ہسپتال میں ملازمت کر سکتی ہوں، لیکن جانی کے ڈر سے نہیں کرتی۔ میں فرزانہ واسطی کے بجائے ایف واسطی بن گئی۔ رخسانہ، تمہارا چہرہ آدھا ہے تو میرا نام آدھا ہو گیا۔ میری زندگی آدھی ہو رہی ہے، میری نیند آدھی ہو گئی، میری بھوک آدھی ہو گئی۔ میں سوچتی ہوں تو ایسا لگتا ہے کہ میرا ذہن بھی آدھا ہو گیا ہے اور میں کوئی کام کی بات نہیں سوچ سکتی۔ تمہارا کیا بگڑتا ہے؟ تم شاید ایک بچے کی ماں بن چکی ہو۔ تمہیں بچہ ملا، شوہر ملا، گھر ملا، مستقبل ملا۔ تم اپنی ازدواجی الجھنوں کو آج نہیں تو کل سلجھا لوگی، لیکن میں تمہیں جانی کی دلہن بنانے کی سزا کب تک پاتی رہوں گی؟ رخسانہ نے سر جھکا لیا، پھر تائید میں سر ہلا کر بولی، میں جانتی ہوں کہ تم نقصان میں رہی ہو۔ ویسے جانی کو تو اب تک یہ معلوم ہو ہی چکا ہے کہ تمہارا نام فرزانہ ہے۔ میں نے انہیں ساری باتیں بتا دی ہیں۔ میں نے اس انداز میں اپنی داستان سنائی ہے کہ وہ متاثر ہو گئے ہیں، لیکن تم سے ملنے کی ضد کر رہے تھے۔ اس پر بھی میں نے انہیں سمجھایا تو وہ راضی ہو گئے۔ انہوں نے وعدہ کیا ہے کہ وہ اب تمہارے پیچھے نہیں بھاگیں گے اور نہ ہی تمہارا نام اپنی زبان پر لائیں گے۔ فری، مجھے یقین ہے کہ وہ آہستہ آہستہ تمہیں بالکل بھلا دیں گے، تمہارا نام تک نہیں لیں گے۔ تمہاری یہ پریشانیاں جلد ہی دور ہو جائیں گی۔ فرزانہ نے طنزیہ انداز میں مسکراتے ہوئے پوچھا، اگر یہ بات ہے تو تم جانی کو ڈھونڈنے یہاں کیوں آئی ہو؟ وہ ایک گہری سانس لے کر بولی، وہ کل رات سے گھر نہیں آئے۔ میں نے انہیں ہر جگہ ڈھونڈ لیا۔ آخر میں خیال آیا کہ شاید وہ یہاں پہنچ گئے ہوں۔ انہوں نے مجھ سے جھوٹا وعدہ کیا ہو اور تمہیں تلاش کر لیا ہو۔ جانی کو تھوڑا سا میں بھی سمجھتی ہوں۔ وہ 1000 بار تم سے وعدہ کرے گا اور 1000 بار میرے پیچھے بھاگے گا اور میں بار بار بدنام ہوتی رہوں گی۔ اب میں نے سوچ لیا ہے، یہ کھیل ختم کرنے کا ایک ہی راستہ ہے، اور وہ یہ کہ میں اس کے سامنے آ جاؤں۔ رخسانہ ایک دم سے سیدھی ہو کر بیٹھ گئی، پھر بولی، نہیں، تم ایسا نہیں کر سکتی۔ تم سامنے آؤ گی تو ان کی دیوانگی بڑھ جائے گی۔ اس کی دیوانگی سے تمہیں نہیں، مجھے خطرہ ہے۔ وہ مجھے دیکھتے ہی قتل بھی کر سکتا ہے، مجھے سر بازار رسوا بھی کر سکتا ہے۔ نہیں فری، وہ ایسا نہیں کریں گے۔ تم کیا جانتی ہو؟ وہ مجھے یہاں کے تمام ہسپتالوں میں ڈھونڈتا پھر رہا ہے۔ کل اس نے سوسائٹی کے ایک ہسپتال میں لیڈی ڈاکٹر فرزانہ سے بدتمیزی کی، اسے دہشت زدہ کیا، ایک نرس کی کلائی پکڑ لی، تشدد پر اتر آیا۔ ہسپتال والوں نے اسے تھانے بھی پہنچا دیا۔ رخسانہ نے حیرانی سے آنکھیں پھاڑ پھاڑ کر اسے دیکھا، پھر پوچھا، تم یہ سب باتیں کیسے جانتی ہو؟ فرزانہ نے اخبار کو اس کی طرف بڑھاتے ہوئے کہا، اس کا 4تھا کالم دیکھو۔ وہ دیکھنے لگی، پھر پڑھنے لگی۔ فرزانہ نے کہا، اس خبر میں کوئی خاص تفصیل نہیں ہے، لیکن اس مختصر سی خبر کے پیچھے ہماری زندگیوں میں کھیلے جانے والا پورا ڈرامہ چھپا ہوا ہے۔ میں جانتی ہوں، تم جانتی ہو کہ یہ ٹیکسی ڈرائیور صرف بادشاہ جانی ہے۔ وہ لیڈی ڈاکٹر فرزانہ کو ڈھونڈتا پھر رہا ہے اور اس کے لیے اب حوالات تک پہنچ گیا ہے۔ رخسانہ اخبار کو میز پر پھینکتے ہوئے اٹھ کر کھڑی ہوئی، پھر بولی، میں ابھی جاتی ہوں، انہیں حوالات سے چھڑا کر لاتی ہوں۔ وہ جانے لگی تو فرزانہ نے آواز دی، جانی مرد ہے، 2-4 گھنٹے اور حوالات میں رہ سکتا ہے۔ پہلے تم مجھے اپنی خود غرضی کے حوالات سے نکالو، میرا فیصلہ کر کے جاؤ۔ وہ پلٹ کر بولی، تمہارا کیا فیصلہ کروں؟ میں نے کہہ دیا ہے کہ جانی میرے قابو میں آ رہے ہیں۔ میں تمہیں یقین دلاتی ہوں، اب وہ تمہارے پیچھے نہیں آئیں گے۔ فرزانہ ایک دم اچھل کر کھڑی ہو گئی، پھر بولی، کیسی بے تکی باتیں کرتی ہو؟ میں نے تمہیں ثبوت دیا ہے کہ وہ تم سے وعدہ کرنے اور قسمیں کھانے کے باوجود میرے پیچھے بھاگ رہا ہے۔ اخبار تک دکھا دیا کہ وہ کس طرح میرے لیے ہنگامے کر رہا ہے، پھر بھی تم مجھے جھوٹی تسلیاں دے کر یہاں سے جانا چاہتی ہو۔ یاد رکھو کہ تمہارے جانے سے میں بہل نہیں جاؤں گی، میں جانی کے سامنے ضرور آؤں گی۔ ایک آخری فیصلہ مجھے بھی اپنے طور پر کرنا ہوگا۔ رخسانہ کا چہرہ بجھ گیا، اس کی آنکھیں ایسی لگ رہی تھی جیسے اب دم بھر میں رونے والی ہوں۔ وہ آہستہ سے بولی، تم میرے خلاف محاذ بناؤ گی تو میں تمہارا کچھ نہیں بگاڑ سکوں گی، کیونکہ میرا شوہر ہی میرے قابو میں نہیں ہے۔ وہ میرے ہاتھ آتا ہے، پھر گیلے صابن کی طرح ہاتھ سے پھسل جاتا ہے۔ میں اسے پوری طرح قابو میں رکھنے کی کوشش کر رہی ہوں، کچھ کامیابی ہوئی ہے،
ابھی 5 دن ہوئے ہیں کہ میں نے ساری باتیں اسے سچ سچ بتا دیں، تمہارا ذکر بھی کر دیا۔ اب مجھے امید ہو چلی ہے کہ وہ تمہارا خیال چھوڑ دے گا، مگر ایسا نہیں ہوا۔ لیکن میں ہمت ہارنے والی عورتوں میں سے نہیں ہوں۔ مجھے خدا کی ذات پر بھروسہ ہے، میری پوزیشن اب ذرا مضبوط ہو گئی ہے۔ میرا بچہ ایک ایسی مضبوط زنجیر ہے جو میرے جانی کو مجھ سے باندھ کر رکھے گا۔ میں تم سے تھوڑی سی مہلت چاہتی ہوں۔ فرزانہ، جہاں تم نے میرے لیے اتنی قربانیاں دی ہیں، کچھ دن اور صبر کر لو۔ اس کے سامنے نہ جاؤ، میری خاطر اپنے آپ کو چھپا لو۔ کب تک؟ میں کب تک منہ چھپا کر بیٹھی رہوں؟ آخر کوئی حد بھی ہوتی ہے۔ ہاں، ایک حد ہوتی ہے۔ میں تم سے 6 مہینے تک مہلت مانگتی ہوں۔ فرزانہ نے چیخ کر کہا۔ 6 مہینے؟ یہاں ایک ایک لمحہ ایک ایک صدی کی طرح گزر رہا ہے۔ میں کس کرب میں مبتلا ہوں تم نہیں سمجھ سکتی۔ میں 6 مہینے منہ چھپا کر نہیں بیٹھ سکتی۔ مجھے ہسپتال میں بھی ملازمت کرنی ہے، مجھے آزادی سے باہر نکلنا ہے۔ میری بہن، یہ کوئی مشکل کام نہیں ہے۔ تم چاہو تو برقع پہن کر سارے کام کر سکتی ہو۔ 6 مہینے کے لیے برقع پہن لو اور اس کے بعد پھر بے شک بے پردہ گھومتی رہنا۔ کیا ہسپتال میں برقع پہن کر مریضوں کا علاج کروں گی؟ ہسپتال کی بات اور ہے۔ جب ہسپتال کے اندر پہنچ جاؤ تو ڈیوٹی کے وقت برقع اتار دینا۔ ایسے وقت اگر اتفاقاً بادشاہ جانی کا سامنا ہو گیا تو یہ میری بدقسمتی ہوگی، تمہارا کوئی قصور نہیں ہوگا۔ لیکن جہاں تک احتیاط برت سکتی ہو، میری خاطر ایسا کر لو۔ میں پھر تم سے کوئی دوسری التجا نہیں کروں گی۔